راشد ہو تو سلامی دے گا سلیوٹ جے ہند جن گن من نایک جے بھارت ماں کے پتاتا پنجاب سندھ گجرات مراٹھا دراوڑ وتسل بنگا وندے ہماچل یمنا گنگا اچل جل ترنگا تو شبھ نامے جاگے تو شبھ آشیش مانگے گائے تو جے گاتا جن گن منگل دایک جے ہے بھارت بھاگیہ وداتا جے ہے جے ہے جے ہے جے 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 جے